سن عرض میری سن عرض میری سائیاں نظر کرم دے کر سن ہمیں سائیاں نظر کرم دے کر سن ہمیں سن عرض میری سن عرض میری سائیاں نظر کرم سر کرم
اگر ایک دفعہ آپ سارے کے بول گئے نا کیا کہا ہماری جند اور جان آپ ہو کون کون بولے گا سبحان اللہ سارے بولو گے ہاتھ اٹھا کر بولو گے تو پھر دل کھول کر بولو نا ایک دفعہ ساری جند سے جان اسی کا ساری شہزادہ اعلی حضرت نے کیا لکھا یا رسول اللہ تیرے نام پر سر کو قربان کر کے صرف تیرے نام پر سر کو قربان کر کے تیرے سر سے صدقے اتارا کروں میں ساری جند دے جان اسیو ساری جند دے جان اسیو حسدہ دین ایمان تسیو تاڑ مدیا کارا در سامد سنے زبری سنے زبری میں تو سمجھ رہا تھا کہ آتا کا دشن ہے آپ سارے ہی زور لگا دو گے پر لاہور والوں آپ بولے نہیں پورا نہیں یہ نوجوانوں کی آواز ہے تو ٹھیک ہے سبحان اللہ یا رسول کیونکہ بندہ ہو امیر المجاہدین کا تربیت یافتہ اور اس کی آواز میں شیروں والا دم بھی نہ نظر آئے میں نہیں مان سکتا میں یہ نہیں مان سکتا اب ایک دفعہ آپ نے ایسی آواز لگانی ہے وہ جس کو ہم ایسے بولتے ہیں نا کہ لگ پتا جائے ٹھیک ہے وہ تھوڑی جوانوں والی آواز ٹھیک ہے نا اس سے پہلے کہ میں آپ کو یہ بولوں آ کہ بھائی زندہ دل ہے ہی وہ جو حضور کے نام پر سارا زور لگا کر بولے ساری جند دے ہاتھ اٹھا ہاتھ ساری سیو تا دے ہوتے ہیں کارا